बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। वरना आज की सबसे बड़ी खबर तो मुज़ाकरात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के ख़त्म होना है। उसके बाद बड़ी खबर मेरी नज़र में पीका कवानीन में तरमीम है और फाइनली मोहसिन नकवी साहब का दौरा है अमरीका। आई थिंक इसको थोड़ा सा सीक्वेंस चेंज करते हैं, लोग बहुत ज़्यादा इसको डिस्कस कर रहे हैं मोहसिन नकवी साहब वाले सारे मामले को, तो इसके ऊपर बात कर लेते हैं। मोहसिन नकवी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, इन दोनों के बारे में पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने बहुत खुल खुला के रिपोर्ट किया कि जनाब असल यारी तो यहाँ पर भी थी। इन्विटेशन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का आया, फिर मोहसिन नकवी साहब भी अमेरिका चले गए और ये सारा मामला घूम रहा है डोनाल्ड ट्रंप की इनॉग्रल सेरेमनी के इर्द गिर्द। एनीवेज मोहसिन नकवी साहब वहाँ पर गए, कोई बहुत ज़्यादा फुटेजेस इस किस्म की नहीं आई कि जहाँ से हमें लगे कि मोहसिन नकवी साहब बहुत हाई फाई लोगों से मिले हैं वहाँ पर, और ये सारा मामला था। उसके बाद एक और स्टेटमेंट उसी इसना के अंदर फॉरेन ऑफिस की आई थी कि जो इन्विटेशन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को आया वो पर्सनल कैपेसिटी में आया, फॉरेन ऑफिस के तहत नहीं आया। ये बात है इनॉग्रल सेरेमनी से पहले। अब सेरेमनी से बाहर तक आ जाते हैं, बाद में आ जाते हैं। मोहसिन नकवी साहब वहाँ पर थे, कुछ लोगों से उनकी मुलाकातें होती रही। जो इम्पॉर्टेंट मुलाकात एक्चुअली हुई वो जो विल्सन से हुई, और कांग्रेसमैन जो विल्सन से हुई, और ये एक्चुअली करता धरता है या जिनका कहते हैं ना कि कोई असर और रसूख रखने वाली शख्सियत है, उनसे इनकी मुलाकात हुई। फुटेज आई पाकिस्तान के अंदर, सहाफ़ियों ने, टीवी न्यूज़ चैनल ने इसको रिपोर्ट किया कि बड़ी मुस्बत मुलाकात रही, डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने पर मुबारकबाद दी एंड ऑल दैट। और इसके बाद फिर जो विल्सन ट्वीट कर देते हैं फ्री इमरान खान। अब दो चीज़ें हैं यहाँ पर कि इसके ऊपर ऑब्वियसली जो विल्सन से मुलाकात के अंदर आई डोंट नो इमरान खान साहब डिस्कस हुए होंगे या नहीं होंगे। अगर नहीं डिस्कस हुए तो फिर जो विल्सन की ट्वीट की समझ नहीं आती। ऑब्वियसली इमरान खान साहब हाउ डिस्कस हुए होंगे और उसके फ़ौरन बाद उनकी ट्वीट आ जाती, दैट्स माई एनालिसिस। उसके बाद उनकी ट्वीट आ जाती है जो विल्सन की, और वो अगर कोई इस तरह की अटैम्प्ट ली भी गई कि मौजूदा रजीम या मौजूदा हुकूमत जिस तरह मामला को लेकर चल रही है वैसे ही चलाती रहे और अमेरिका थोड़ा सपोर्ट करे इस सारे मामले के अंदर, तो उसका जवाब मेरे नज़दीक तो जो विल्सन की ट्वीट जो है फ्री इमरान खान की शक्ल में मिल चुकी हुई है। अब यहाँ पर भी कंट्रोवर्सी एक और भी है इस सारे मामले के अंदर। नदीम मलिक साहब के शो के अंदर ख्वाजा साहब ने रिसेंटली फरमाया कि मोहसिन नकवी साहब किसी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, वो हुकूमत पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपने दौरे के ऊपर। फिर आज फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट आ गई कि जनाब मोहसिन नकवी साहब पर्सनल कैपेसिटी में गए हुए थे, वो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से या फॉरेन ऑफिस की तरफ से अमेरिका के इस दौरे के ऊपर नहीं गए हुए थे। सो ये एक नई कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया है और पूरी दुनिया के अंदर अब हम इसी सारे ये लाइटर नोट के ऊपर हम डिस्कस होंगे। बड़ा जो सीरियस मैटर्स थे हमारे, वो सीरियस मैटर्स भी हमारे मजाक बन गए हुए हैं कि जनाब मजाक बना दिया गया कि जनाब पहले कहा जी कि गए जा रहे हैं, 2 लोग इन्विटेशन आया, फिर वहाँ पर फ़ोटोज़ नहीं आई, फिर उसके बाद कह दिया गया जनाब वो पर्सनल कैपेसिटी में गए हुए हैं। फिर कह दिया गया कि जी फ्री इमरान खान के बाद फॉरेन ऑफिस दोबारा आता है और कहता है जनाब वो हुकूमत को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, पर्सनल कैपेसिटी में गए हुए थे। खैर ये एक इसके ऊपर बहुत डिटेल में लोग आप पहले भी व्लॉग देख चुके होंगे लोगों के। लेकिन अब मेरे नज़दीक जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि मुज़ाकरात का तहरीक इंसाफ और हुकूमत के ख़त्म हो जाना। आज बैरिस्टर गौहर साहब निकलते हैं और वो बता देते हैं कि जनाब इमरान खान साहब ने क्या मुज़ाकरात ख़त्म। 7 दिन का टाइम दिया था, जुमेरात से जुमेरात का वक्त हो गया था, जुडिशल कमीशन की अनाउंसमेंट थी, चंद मुतालबात रिटर्न जो तहरीक इंसाफ ने दिए थे हुकूमत को, हुकूमत ने उन तमाम मुतालबात का मजाक उड़ाया। मैं आप हम सब विटनेस करते रहें और मैं अक्सर ये कहता रहूँ, बात करता रहूँ, अपने टॉक शोज़ में भी व्लॉग्स में भी बात करता रहूँ कि अगर हुकूमत वाकई जमहूरियत में बिलीव रखती है, मामलात को आगे लेकर चलना चाहती है, तो कुछ सीरियसनेस शो करे। लेकिन हुकूमत के एंड से कोई सीरियसनेस नहीं थी। जुमेरात को ही आपको पता है राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आ गई थी, पिछली जुमेरात की बात कर रहा हूँ। अब आज ये नॉन स्टार्टर जो था, जो हमें आइडिया हो रहा था कि ये मामलात आगे नहीं चलेंगे, इसमें से सिर्फ एक चीज़ जो गेन की है और वो की है हुकूमत ने कि ये रिटर्न मुज़ाकरात के मुतालबात मांग कर और फिर एंड में आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तहरीक इंसाफ का मजाक उड़ाने की कोशिश की। इनमें से निकलना कुछ भी नहीं था। और इसमें फिर जो कमज़ोर तहरीक इंसाफ के लीडरान हैं, बैरिस्टर गौहर से स्टार्ट कर लें, ये तमाम लोग वो भीगी बिल्ली बन के ना, वो कबूतर के आगे जिस तरह कबूतर आंखें बंद कर लेता है, ये आंखें बंद करके बिल्ली के आगे बैठे हुए थे, रिटेलिएट भी नहीं कर रहे थे, उस नैरेटिव को ये काउंटर भी नहीं कर सके, ये बस चुप करके बैठे रहे एंड दैट इज़ इट। यहाँ तक कि मैंने कहा जिस दिन अलकादिर ट्रस्ट वाली सज़ा हुई तब भी तहरीक इंसाफ कोई एग्रेसिव स्टांस नहीं ले सकी थी, और मैं इसके ऊपर भी पहले बात कर चुका हूँ। लिहाजा एक ही बंदा है जिसका नाम इमरान खान है और वही तहरीक इंसाफ है और तहरीक इंसाफ इमरान खान है। उन्होंने फिर से स्टांस लिया, उन्होंने फिर से वो वजन डाला पैरों में, उन्होंने कहा कि भाईजान ऐसे नहीं करते मुज़ाकरात, तो चलो जाओ। क्योंकि हुकूमत का इसमें नैरेटिव थोड़ा सा डिफरेंट था। दे सेड के जी छुट्टियां निकालें बीच में से और फिर 7 दिन का टाइम दें, ये कोई लॉजिक नहीं है, कोई दलील नहीं है कि आप मुज़ाकरात का फर्दर टाइम बाय करना चाहें। और इसके ऊपर आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट कि मुज़ाकरात मामलात आगे चलते भी रहते हैं। मैं आज भी ख्वाहिशमंद हूँ आपसे बात करते भी कि मुज़ाकरात आगे चले, कोई पॉजिटिव चीज़ आए, बट मुज़ाकरात आगे चले भी तो कोई चीज़ मुझे बेहतरी की उम्मीद नहीं है। तहरीक इंसाफ का एक मोटा सा मुतालबा कमीशन, जुडिशल कमीशन,
جب کبھی انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن 26 نومبر کے اوپر 9 مئی کے اوپر بن گیا، حکومت کے لیے بہت سارے چیلنجز بڑھ جائیں گے۔ آج یہ پاکستان کی سیاست کے اندر 26 نومبر اور بات ہو رہی ہے 9 مئی کے اوپر، اب تو خیر امریکہ میں بھی ہو رہی ہے، برطانیہ میں بھی ہو چکی ہے، وہاں کے پولیٹیشینز بھی انوالو ہیں ان سارے معاملات کے اندر، لوگ ان کے سامنے جا کے پریس بریفنگز دے رہے ہیں، ان کے سامنے کے معاملات کو اٹھا رہے ہیں، سو انٹرنیشنلی یہ پہلے ہی بات ڈسکس تو ہو رہی ہے۔ لیکن جہاں کہیں بھی انڈیپینڈنٹ کمیشن بنے گا، واٹ ڈو یو تھنک، حکومت چل سکے گی یا حکومت کی مشکلات کم ہو جائیں گی، یا یہ اتنے چنے کاکے ہیں کہ یہ بولیں گے جی ٹھیک ہے ہم بنا دیتے ہیں جوڈیشل کمیشن، انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنا دیتے ہیں، تحریک انصاف کی بات مان لیتے ہیں؟ سو آئی ڈونٹ تھنک سو، آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ۔ جب وہ نہیں ہو رہا تو مذاکرات آگے کیسے چل سکتے ہیں؟ بیکاز عمران خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی تو سیدھی سی ایک ہی ڈیمانڈ تھی، جوڈیشل کمیشن بناؤ تو پھر معاملات کو دیکھتے ہیں، اور انہوں نے بڑا اچھا پتہ کھیلا ہوا تھا پولیٹیکل کہ ہم ٹھیک ہے ڈیموکریٹ ہیں، ہم بات بھی کرنا چاہتے ہیں، پہلے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے تھے، اب وہ اگر سیاسی جماعتوں سے بھی بات کرنے پہ راضی ہو گئے تھے تو سیاسی جماعتیں اس اپرچونٹی کو کیش نہیں کر سکیں۔ نون لیگ پیپلز پارٹی، حالانکہ ان میں بڑے سیریس لوگ بھی ہیں، لیکن وہ سیریس لوگ بھی اس اپرچونٹی کو کیش نہیں کر سکے، کچھ بھی اس سے نہیں نکال سکے۔ فائنلی نون لیگ کے بارے میں ایک چیز تھوڑا تاریخ سے آپ کو بتا دوں۔ نون لیگ نے ناظرین جو بھی گڑھا کسی اپنے مد مقابل کے لیے کھودا ہے نا، ہمیشہ اس گڑھے میں گرے ہیں۔ بہت ساری ایسی مثالیں ہیں کہ جو میں کوٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ بی بی شہید کی ذات کو لے کر، ان کی سیاست کو لے کر، خواتین کے اوپر تنقید سے سٹارٹ ہوتے ہوئے بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں کہ میں کوٹ نہیں کرنا چاہتا۔ فائنلی مریم بی بی از اے پولیٹیشین ہر سیلف، بہت اچھی بات ہے، میں سپورٹ کرتا ہوں، خواتین کو پالیٹکس میں آنا چاہیے، ہاں الیکشن جیت کر آنا چاہیے، لوگوں کا مینڈیٹ چوری نہیں ہونا چاہیے، لیکن خواتین کو آنا چاہیے۔ اب اسی طرح ایک انہوں نے پیکا قانون بنایا 2016 کے اندر، اور اس قانون کے تحت نون لیگ خود ہی گرفتار بھی ہوتی رہی ہے ماضی میں۔ بہت سارے لوگ 2016 میں بھی شور بچاتے رہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں، یہ قانون غلط ہے، اس میں اب جو پروسیکیوشن کا پروسیس ہے، جو قوانین پہلے سے موجود ہے، ان کی امپلیمنٹیشن کو بہتر کیجیے، صحافیوں کے پر کاٹنے یا صحافیوں کی زبان بندی کا سلسلہ مت کیجیے۔ لیکن نون لیگ باز نہیں آئی، 2016 میں انہوں نے پیکا قوانین بنا مارے، اس کے بعد سب نے پیکا قوانین رگڑے، اور مجھے نہیں یاد پڑتا کہ پیکا لاء کے تحت کوئی خاطر خواہ کوئی مقدمہ آج تک کنکلوڈ ہوا ہو، مجھے خاطر خواہ کوئی یاد نہیں پڑتا کہ بہت بڑا کیس ہوا ہو۔ آج پھر سے حکومت نے پیکا قانون میں ترامیم کر ڈالی ہیں۔ آج کے بعد حکومت جج بھی ہے، حکومت جوری بھی ہے، حکومت ایگزیکیوشنر بھی ہے۔ مجھے یقین ماننے کہ یہ ولاگ ریکارڈ کرتے ہوئے مجھے نہیں پتا کہ میری اسی ولاگ کے اندر سے کون سا جملہ، کون سا ایک لفظ کے چند الفاظ نکال کر مجھے کہہ دیا جی آپ نے حکومت کے خلاف رضا سرائی کی ہے، آپ نے ریاست کے خلاف رضا سرائی کی، آپ نے جھوٹ بولا ہے اور میرے پہ مقدمہ کر دیا جائے، مجھے نہیں پتا۔ اور میں وہی مقدمہ، اس کی پیشیاں بھگتتے ہوئے، اس کیس کو نپٹاتے ہوئے میرا جرنلزم یہاں کا یہاں پڑا رہ جائے، میرے ولاگز یہاں کے یہاں پڑے رہ جائیں، میرا ٹاک شو یہاں کا یہاں پڑا رہ جائے، اور میں عدالتوں کے دھکے کھاتا پھر۔ دس از گوئنگ ٹو ہیپن ان دا فیوچر فار آل آف اس، یہ ساری صحافتی کمیونٹی کے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ پھر میں صرف اس میں ایک ہی کہوں گا کہ کل میں نے ایک ٹویٹ کی تھی، وہ 2 ٹویٹر ہینڈل تھے جو نون لیگ کی حمایت میں بہت ٹویٹس کرتے ہیں، انہوں نے ایک محترمہ جج صاحبہ کے بارے میں کیا غلیظ قسم کی کیمپین سٹارٹ کی ہوئی تھی، فیک نیوز تھی، وہ سٹارٹ کی ہوئی تھی۔ اب ریسنٹلی میں نے ایڈیشنل ڈائریکٹر ایف آئی اے جو سرفراز صاحب ہیں ان کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس اور پھر وہ خبر پڑی، تو انہوں نے فرمایا کہ مریم نواز صاحبہ کی فوٹو کے اوپر کامنٹ کرنے والے بھی ہمارے ملزم ہیں۔ میں مثال دیتا ہوں، نواز شریف صاحب، زرداری صاحب، عمران خان صاحب، مریم نواز صاحبہ، آصفہ صاحبہ، ان کے بارے میں کوئی فیک نیوز پھیلاتا ہے بندہ، یا میرے پاس انفارمیشن ہے کہ یار یہ ایسے نہیں ہوا تھا، میں موقع پر موجود تھا، دس از رانگ، یہ فیک نیوز ہے، میں اس کے اوپر آپ کو ایڈریس کرتا ہوں کہ یار یہ خبر پھیلائی گئی، یہ جھوٹی خبر ہے، دس از ناٹ رائٹ، یہ فیک نیوز ہے۔ تو کیا میرے اوپر بھی آپ پیکا ٹھوک دیں گے کہ جو بندہ ایڈریس کر رہا ہے کہ دس از فیک نیوز، ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر میں کوئی کامنٹ کرتا ہوں کہ یار یہ غیر اخلاقی چیز ہے، آپ کو یہ نہیں کرنی چاہیے، تو کیا آپ میرے اوپر بھی ٹھوک دو گے؟ جس طرح آپ کہہ رہے ہو، سرفراز صاحب نے کہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی فوٹوز کے اوپر کامنٹ کرنے والے، لائک کرنے والے بھی ہمارے ملزم ہیں۔ لائک کے اندر صرف یہ والا نہیں، تھمز اپ نہیں، تھمز ڈاؤن والا بھی ہوتا ہے، تو اگر میں نفرت کرتا ہوں کسی چیز سے، میں ڈس لائک کرتا ہوں اس کو، تو آپ مجھے پھر بھی ٹھوک دیں گے اس کے اندر؟ اتنی آزادی اظہار رائے تو دو یار کم از کم۔ ہاں ٹھیک ہے فیک نیوز ہے تو مجھے بتانے تو دو لوگوں کو، آئی ایم جرنلسٹ، میرا کام ہے لوگوں کو سچائی بتانا، کہ میں لوگوں کو بتا سکوں کہ بھائی جان دس از فیک نیوز۔ لیکن پیکا بار بار اس میں قوانین میں ترامیم ہوتی جا رہی ہیں، اور لگتا یہ ہے اکانومی ہماری بہترین ہے، معیشت ہماری بھاگ رہی ہے، ہم ایشین سپر ٹائگر بن رہے ہیں، ہم پاکستان یوں کھڑا ہو گیا اپنے پیروں کے اوپر، ہم انڈیا کو، امریکہ کو آنکھیں نکال رہے ہیں۔ بس ایک چھوٹا سا ہمارا انٹرنل مسئلہ رہ گیا تھا، وہ تھا فیک نیوز کا۔ تو ہم نے سوچا کہ یار بہتر سوسائٹی کو مزید مہذب کرنے کے لیے، مزید پالش کرنے کے لیے، ہم فیک نیوز کو بھی کاؤنٹر کرنے یا فیک نیوز کے اوپر بھی مزید قوانین بناتے ہیں۔ اور یار قوانین بنانے ہیں بھائیو، لا لیسنس پہ بناؤ، قوانین بنانے ہیں فیکٹریز نہیں لگوانے کے اوپر، کوئی باہر سے انویسٹمنٹ لانے کے لیے آسانیاں لوگوں کے لیے پیدا کرو،
جابس کریٹ کرو. یہ ہمارے تعلیم کا بڑا برا حال ہے میرے ملک کا, اس کے اوپر کام کرو. صحت کا بہت برا حال ہے, اس کے اوپر کام کرو. ہسپتال پرائیویٹائز ہو رہے ہیں, اسکول پرائیویٹائز ہو رہے ہیں, ان تمام کے اوپر بحث کرو کہ از اٹ اے گڈ اسٹیپ اور از اٹ اے بیڈ اسٹیپ. ہمیں بتاؤ پاکستانیوں کو کہ یار دس از گڈ فار یو, دس از بیڈ فار یو. اس کے اوپر بحث کرو. تم لوگ پتہ نہیں کس دنیا کے چکر میں پڑے ہوئے. اینی ویز, دس از دا کنٹری وی لیو ان اینڈ دس از دا گورنمنٹ جو اس ملک کے اوپر یہ پارٹیز جو رول کر رہی ہیں ان کی پرائرٹیز کی بات ہے. اوپن اپ ان ڈیز ٹو کم پھر وہ قوانین بنائیں جو ملک آپ کی اور میری بہتری کے لیے, نہ کہ شخصیات کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, ان کی ذاتیات کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.